अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। शायद जनरल इलेक्शंस में भी इतना गहमा गहमी नज़र नहीं आ रही जो कि कल होने वाले सेनेट इंतखाबात 2021 के सिलसिले में सियासी जोड़ तोड़, मुलाकातें, ज़ोहराने, इशाइये, प्राइवेट होटल्स के अंदर अपने अपनी पार्टी के लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराम करने के लिए उन्हें बंद कर देना, कहीं ये जो हिदायत दी जा रही हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन्स बंद नहीं करने हैं, इस्लामाबाद से कोई ना जाए, हर वक्त पार्टी के लीडरान से राब्ते में रहना है। ये सब हो रहा है सेनेट इलेक्शंस 2021 के लिए। आपको बताते चलें कि पुराने तरीक़ाकार पर ये इंतखाबात करवाए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने जो अपनी राय दी थी सदारती रेफरेंस पर, उसकी नज़र में एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसके बाद उन्होंने कहा कि वक्त की कमी के बायस ज़ाहिर है कि टेक्नोलॉजी का जो कहा गया कि उसका इस्तेमाल करना चाहिए, उसके लिए कमेटी ज़रूर तश्कील दे दी गई जो 4 हफ्तों में अपनी सिफारिशात पेश करेगी और इस कमेटी ने मुख्तलिफ इदारों से कॉन्टैक्ट करना है और टेक्नोलॉजी का यूज़ किस तरह किया जाएगा उस तरह से सेनेट इंतखाबात अगले कराने के लिए ज़ाहिर है कि ये सारी बातें की जाएंगी। फ़िलहाल तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चार्ज संभाल लिया है असेंबली का, और सबसे बड़ा टाकरा जो है वो हफीज़ शेख साहब और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के दरमियान ही गर्दाना जा रहा है, जिसके लिए PDM भी और हुक्मरान जमात भी अपने इत्तेहादियों के साथ पुरुमीद है कि हमारा कैंडिडेट जो है वो जीतेगा। सिंध के भी हालात आपको बताते चले। 3 मुनहरिफ PTI के मेंबरान जिन्होंने जो है वो सामने आकर वीडियो बयान के ज़रिए कहा कि वो नाराज़ हैं और अपनी लीडरशिप से नाराज़ हैं और वो बिल्कुल वोट नहीं देंगे, वो ज़मीर की आवाज़ पर देंगे। वहाँ आज जब सिंध असेंबली के अंदर वो दाखिल हुए तो बड़ी गुत्थम गुत्ता हुई। बताया जा रहा है कि मुबैना तौर पर PTI के अरकान ने ही उन पर हमला किया, बीच में पीपल्स पार्टी भी आ गई। फिर कुछ देर के बाद ये बयान आया कि 2 तो अपने बयान पर कायम हैं। एक करीम बख्श साहब कहते हैं कि मैं पीपल्स पार्टी को वोट नहीं दूंगा, मुझे पीपल्स पार्टी अगवा कर रही है। ये वो सारी तमाम चीज़ें हैं जो आज हमें दिखाई दे रही हैं सेनेट इंतखाबात 2021 के हवाले से। अख्तर मेंगल साहब, उन्होंने भी बड़े धमाका खेज़ मैं कहूँगी स्टेटमेंट्स दी हैं। कहते हैं कि कल जो धमाका अपोजिशन करेगी वो 28 मई से भी बड़ा धमाका होगा, और साथ में उन्होंने कहा है कि हफीज़ शेख साहब का बिस्तरा जो है वो अब गोल हो चुका है और ये नज़र आ जाएगा। वज़ीर आज़म अलबत्ता पुरज़्म हैं, तमाम इत्तेहादियों ने उन्हें यकीन दहानी कराई है, खुसूसन MQM ने, और कहा है कि 2022 में मरदमशुमारी का भी वादा किया गया है जिसके लिए बाकायदा फंड्स भी मख्तस किए जाएंगे, लिहाजा वो तो वोट इमरान खान साहब के कैंडिडेट यानी हुक्मरान जमात के कैंडिडेट हफीज़ शेख साहब के हक में ही देंगे। लेकिन कल क्या होता है ये बड़ा अहम है, इसमें कई नुकात बड़े अहम हैं। एक तो विजिलेंस कमेटी भी तश्कील दे दी गई है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, वो भी सारे मामला देखेगी, और जो लियाकत जतोई साहब ने जो इल्ज़ामात लगाए थे उसके ऊपर भी एक कमेटी तश्कील दे दी गई है, उनको तलब किया गया है और तमाम तर दस्तावेज़ात लाने का भी कहा गया है। लेकिन एक इलेक्शन कमीशन का पुराने तरीक़ाकार पर इलेक्शन कराने के फैसला, इस पर आज हम बात करेंगे। दूसरा, क्या इलेक्शन कल का ज़्यादा अहम अपोजिशन के लिए है या हुक्मरान जमात के लिए, और उसके बाद हम बात करेंगे कि अपने ही मेंबरान पर इस तरह से अदम एतमाद करना अमाउंट्स टू व्हाट। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। सेनेटर ज्ञानचंद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ कराची में तशरीफ़ फरमा है। हमारे साथ इस्लामाबाद में होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नासिर खान साहब, ज़ैगम खान हमारे सीनियर तज्ज़िया निगार हमारे साथ होंगे, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से होंगे खीलदास कोहिस्तानी साहब। आप तीनों मेहमानों का शुक्रिया। मैं चाहूँगी सबसे पहले मैं ज़ैगम आपसे स्टार्ट करूँ। इलेक्शन कमीशन के हवाले से पहले बात कर लेते हैं। पुराने तरीक़ाकार पर इलेक्शन को करना, आपके ख्याल में कल जो कुछ सुप्रीम कोर्ट ने कहा उसके बाद इलेक्शन कमीशन का ये फैसला वक्त की कमी के बायस जो उन्होंने बताया है लिया गया है, ये ठीक फैसला है और बिल्कुल उसी फैसले की रोशनी में कल माजी के तरीक़ाकार पर मबनी इलेक्शंस कराए जा रहे हैं? देखिए, अगर हम कल के फैसले को देखें तो उसकी तशरीह मुख्तलिफ तरीके से ज़रूर की जा रही है। PTI एक तरीके से उसकी तशरीह कर रही है, अपोजिशन दूसरे तरीके से। लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि जो इंडिपेंडेंट लीगल एक्सपर्ट्स हैं, जो किसी एक साइड के नहीं हैं लेकिन पाकिस्तान के टॉप लीगल एक्सपर्ट्स हैं, वो क्या कह रहे हैं। मिसाल के तौर पर वसीम सज्जाद साहब साबिक सदर पाकिस्तान है, कितना बड़ा नाम है, इरफान कादिर साहब, हामिद खान खुद जो PTI से हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि जो वोटिंग के बारे में, जो सेनेट के इलेक्शन में उसकी जो सीक्रेसी है, उसके बारे में जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है वो राय की हैसियत रखती है, वो हुक्म की हैसियत नहीं रखती, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म में एम्फेसाइज किया गया उनके फैसले में कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसके बेपनाह अख्तियारात हैं, और ये कहा गया है
کہ وہ یہ انشور کرے کہ الیکشن صاف اور شفاف ہو. دیکھیے بنیادی مسئلہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ سے پوچھا گیا تھا, بڑی سادہ سی بات تھی, حکومت نے 186 کے تحت صدر پاکستان نے ریفرنس بھیجا اور یہ پوچھا کہ کیا یہ الیکشن آئین کے آرٹیکل 226 کے تحت آتے ہیں یا ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن یا عام قانون کے تحت اس کے طریقہ کار میں تبدیلی کی جا سکتی ہے. یہ سوال تھا, ٹھیک ہے نا جی. اور آپ کو معلوم ہے اسی بات میں اس مفروضے پر حکومت نے قانون سازی بھی کر لی کہ آئین کے تحت ان الیکشن کو کرانا ضروری نہیں ہے بلکہ سادہ قانون کے ذریعے اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے. سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں, 226 کے تحت ہی یہ انتخابات ہوتے ہیں, جس کا مطلب ہے انتخاب کے طریقہ کار کو آپ سادہ قانون سے نہیں بدل سکتے. اب آرٹیکل 226 کیا کہتا ہے؟ وہ واضح کہتا ہے کہ یہ الیکشن سیکرٹ ہوگا. اب سیکرٹ کا مفہوم کوئی مشکل بات تو نہیں ہے, ساری دنیا میں ایک معروف رائج مفہوم اس کا موجود ہے. پاکستان کو نئے سرے سے نئی جمہوریت تو نہیں بنا رہا, پاکستان کو دنیا کی جمہوریتوں میں سے کوئی سب سے بڑی جمہوریت تو نہیں ہے نا, ٹریل بلیزر تو نہیں ہے نا, پوری دنیا کو بتائے کہ ووٹ کی سیکریسی اس طرح نہیں ہوتی جس طرح دنیا میں مانی جاتی ہے, بلکہ ایسی ہوتی ہے جیسے کہ ہم سمجھتے ہیں. میرا خیال نہیں ہے کہ ٹیکنالوجیکلی کوئی ایسا طریقہ موجود ہے جس کی طرف سپریم کورٹ نے اشارہ کیا. اگر کسی دیکھیں اگر ووٹ کس طرح ڈالا گیا, اگر الیکشن کمیشن کے کلرکس کو یہ معلوم ہے تو اس کا مطلب ہے پوری دنیا کو معلوم ہے, تو اس کا تو مطلب ہے سیکریسی جو ہے وہ ختم ہو گئی. میرا نہیں خیال کہ آگے چل کر بھی اس کا کوئی حل نکل سکے گا. اس کا واحد حل یہ ہوگا کہ پولیٹیکل پارٹیز آپس میں مل بیٹھ کر اس پر کوئی تصفیہ کریں اور آئین میں ترمیم کریں. اچھا, یہ بات آپ نے بالکل صحیح کہی. اب اس پر اب جو ساری گہما گہمی ہے ذرا میں اس کی طرف آتی ہوں. ناصر صاحب, اتحادی آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی جماعت آپ کے ساتھ ہے, جیسے وزیر اعظم پرعزم ہیں کل کی جیت کے لیے, لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ سندھ میں سارے ممبران کو ایک نجی ہوٹل میں قیام پذیر کرا دینا, پھر وہ ہوٹل بھی تبدیل کرا دینا کیونکہ وہاں پر دوسرے سیاسی جماعت کے لوگ آ جائیں. یہ تو ایسا لگتا ہے جیسے اپنے ہی جماعت کے لوگوں پر آپ کو اعتماد نہیں ہے, جو کہ بڑی بری بات ہے. شکریہ نادیہ. پہلے تو میں صرف یہ کہوں گا سینٹ کے الیکشن کے بارے میں کہ اب پاکستان میں دو نظریے کی جنگ لڑ رہی ہے. ایک نظریہ وہ جو اپوزیشنز جو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہے, جو سٹیٹس کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں اور اس ملک میں کرپشن اور جو سچویشن جو حالات ہمارے تھے وہ بحال رکھنا چاہتے ہیں. دوسری طرف عمران خان پی ٹی آئی گورنمنٹ, ہم چاہتے کہ جو ہمارا جو سسٹم ہے اس میں ریفارم آ جائے اور ہم آگے کی طرف جائے. تو میرے خیال میں ایک دو نظریے ہیں پوری قوم کے سامنے, اور جو سپریم کورٹ کی بھی جو ججمنٹ آئی ہے اس سے بھی کلیئر ہو گیا ہے. وہ بھی چاہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی لائے جائے, خرید و فروخت اور جو پی ڈی ایم والے کر رہے ہیں یا جو ملک میں سینٹ کے الیکشن پر یا جو جنرل الیکشن پر بعد میں اس پہ انگلیاں اٹھاتی ہیں, اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. جس طریقے سے وہ کہہ رہے کسی نہ کسی طریقے سے اس میں شفافیت اور لوگوں کو سیٹسفیکشن آنی چاہیے تھا کہ آئندہ کے لیے وہ ان چیزوں کو روکا جائے. تو سب سے پہلے تو یہ جو میرے خیال میں اگر ہم سپریم کورٹ کے جو ججمنٹ کو اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی جیت اس لیے ہے کہ سپریم کورٹ بھی چاہتی ہے, پوری قوم بھی یہ چاہتی ہے, اور ہمارا جو موقف ہے وہ بھی قوم کے سامنے سچ ثابت ہو رہا ہے کہ جو ہمارا جو سسٹم ہے سینٹ کا یا جو خرید و فروخت کا, اس کو خاتمہ کرنا چاہیے. اب آپ نے کہا کہ کراچی میں کیا ہو رہا ہے, ہم یہی چاہتے ہیں, ہمارا جو موقف ہے ہم یہی چاہتے ہیں کہ آج اگر اوپن بیلٹ پیپر سے ہوتا, ٹرانسپیرنسی ہوتی اور قوم کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوتا, اور ہر امیدوار ہر پارلیمنٹیرین ممبر اپنی ضمیر کے ووٹ ڈالتا اور سب کو پتا چلتا, ضمیر نہیں پارٹی پر ڈالتا تو پھر صحیح تھا. پھر یہ پرائیویٹ ہوٹل کے اسٹے ان سب سے بچ جاتے آپ لوگ. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ آج جو اگر پارلیمنٹیرینز کو, ایم پی ایز کو اس میں ہوٹلوں میں کیا جاتا ہے یا ان کی خرید و فروخت کی, یا جس طریقے سے جو حشر آج سندھ اسمبلی میں ہوا ہے, یا جو گیمی ہے اور جو عوام کا اپنے نمائندوں سے اپنی لیڈرشپ سے اعتماد اٹھ رہا ہے, آیا ہم اپنی ان تمام پروسیس سے اپنے آنے والے لوگوں کو, نوجوانوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ ناصر صاحب, میرا بہت ہی بنیادی سمپل سوال, کیا پی ٹی آئی اپنے ہی سندھ ممبر کے اراکین پر اعتماد نہیں کرتی, ایک ہوٹل میں ٹھہراتی ہے پھر بدل دیتی ہے,
क्या आपको लगता है ये सब बिकने के लिए तैयार हैं? बेसिकली हमारा जो खान साहब का है पीटीआई के अपने मेंबरों पर इत्तेमाद है, लेकिन इंसान जो कमजोर है, जो एक तरफ दूसरी तरफ जो पीडीएम वाले हैं करोड़ों रुपयों के ऑफर कर रहे हैं, तो क्या डेफिनेटली जिस तरीके से अल्लाह ने इस दुनिया को बनाया है, लेकिन साथ ही शैतान भी बनाया है, और शैतान क्या जो अगर इस तरह से सारी चीजें मुमकिन होती तो ये जो किरदार अदा कर रहे हैं, जो लोगों को मुनहरिफ कर रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं, तो ये जो पीडीएम वाले शैतान का किरदार अदा कर रहे हैं। अच्छा। हम तो चाहते हैं हमारे लोग सही हैं, हमें वोट देना चाहते हैं, लेकिन जो उन अपोजिशन का और जो पीडीएम का किरदार है वो काबिल शर्म है। शैतान यही जो हम है, चाहते हैं। शैतान हावी ना हो जाए इसलिए आपने उनको बंद कर दिया है एक होटल में। ये कमाल की बात है। इसमें भी मैं कहूंगी, और ज़ैखम बाद में आप इस पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं ब्रेक के बाद आती हूँ बकिया अपने गेस्ट के ओपनिंग रिमार्क्स की तरफ, कि सारे सूबे एक तरफ और सिंध के पीटीआई के मेंबरान एक तरफ। ये पूरे पाकिस्तान में सिंध जो है वो मैं देख रही हूँ हर मामले में एक बिल्कुल ही यूनिक एग्जाम्पल बनकर सामने आ जाता है। बहरहाल चाहे वो हुक्मरान जमात हो, हुकूमत सिंध की जानिब अगर कोई कमेंट हो, अब तो खुद अपनी जमात के मेंबरान पर भी अदम एतमाद लगता है। बड़ा अजीब लगता है जब आप कहें यू कैन नॉट मूव आउट फ्रॉम हियर। ट्रेसेबिलिटी तमाम लोगों ने ये समझ ली है कि ट्रेसेबिलिटी ऑफ वोट से लगता यूं है कि तमाम जमातें ये चाहती हैं, खुसूसन हुक्मरान जमात, कि सिर्फ पार्टी लाइंस पर वोट होने चाहिए और कोई कुछ नहीं सोच सकता। अगर ऐसा ही है तो फिर सारी जमातों को मिलकर ये रिफॉर्म्स लाने होंगे कि सिर्फ पार्टी लाइंस पर वोट किया जाएगा। बहरहाल इसके लिए तो आईनी तरमीम की जरूरत है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। ब्रेक के बाद पूछते हैं कि बकिया जमातें अपने मेंबरान को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए क्या कर रही हैं। किसी को किसी का फोन आया या नहीं, क्योंकि शिकायतें ये भी बड़ी आई थी जब अदम एतमाद की तहरीक हुई थी। लेट्स टेक अ ब्रेक। सेनेट इलेक्शंस 2021, सेनेटर ज्ञानचंद साहब, नासिर खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, खीलदास कोहिस्तानी साहब नून लीग से और ज़ैखम खान साहब हमारे सीनियर तज्ज़िया निगार हैं। पहले मैं सेनेटर साहब आपकी इजाज़त से खीलदास साहब के पास जाना चाहती हूँ, क्योंकि इनके यहाँ हमेशा ये कहा गया है कि नामालूम अफराद की कॉल्स आती हैं जिसकी वजह से बहुत से लोग असेंबली नहीं पहुँचते या डराया धमकाया जाता है। और फिर आपकी तरफ बाद में इसलिए कि आप लोगों को तो गेम चेंजर का खिताब दिया गया हुआ है। चले कोहिस्तानी साहब, अब तक तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई कि कहीं से किसी को फ़ोन आ रहे हों, जो आपकी शिकायत हमेशा रही हैं, क्योंकि शायद न्यूट्रलिटी का भी काफ़ी बड़ा टेस्ट होगा कल। नासिर साहब बात कर रहे हैं, मैं उनका जवाब देना चाह रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि शैतान में जो चला रहे हैं, मुझे पता है कि पाकिस्तान में आज़ाद रुकन जो अभी अब्दुल कादिर साहब हैं, उसको पहले पीटीआई की टिकट दी गई, फिर टिकट वापस लिया गया। अब उनको पीटीआई के मेंबरान को कहा गया है इस्लामाबाद से इनको वोट दें, और 35 करोड़ असद अबड़ो साहब जो हैं उनके लिए लियाकत जतोई साहब ने बात की। तो पैसा जो चल रहा है या जो चलाया है वो पीटीआई ने चलाया है। अच्छा। ये बातें करते हैं शफाफियत की, मेरिट की, और बड़ा बनना चाहते हैं कि हम बड़े ईमानदार हैं। और मगर मैं आपको बताऊं, आज और कल इन्होंने असेंबली में लोगों को पैसों की ऑफर दी, ये वोट खरीदने के लिए लगे हुए थे पीटीआई के अरकान, और इन्होंने एक ग्रुप बनाए हुए कि आप जाके मेंबरान से बात करें। मैं आपको ये बता रहा हूँ, और आपके टीवी के थ्रू तवस्सुस से ये बात कि इसमें पीटीआई खुद इन्वॉल्व है, और उन्होंने ये सारा आज कल ये काम किया है। अच्छा। तो इनको पता है, इनको खौफ, क्योंकि अपने मेंबरान पे इन्होंने शकूक और शुबहात पैदा कर दिए। मुझे नादिया ये बताइए, जो एमएनए एमपी 7 लाख वोट या 1.5 लाख वोट लेकर आता है, उनको पूरा एतमाद होता है, उस पर अपनी पार्टी एतमाद नहीं करती है। ऐसी सियासत, ऐसी रुकनियत, मुझे बताओ किस काम किए। एक मेंबर पे ये अगर पार्टी को एतबार नहीं है तो किस तरह ये पार्टी मतलब दावा करती है डेमोक्रेसी की। मैं समझता हूँ ये सारा काम इन्होंने खुद किया है। अब खुद ही इनको पता है कि हमें लोग हमसे नाराज हैं। अच्छा। तो नाराज होने का मतलब नहीं है कि आप पैसा चलाएं, अपने लोगों को जो है ना ज़िदो-कोब करें। जिस तरह आप इतनी बड़ी बात कह रहे हैं कि इस्लामाबाद से पैसे दिए जा रहे हैं, ठीक है, तो मैं कहता हूँ असेंबली के अंदर ये ऑफर दे रहे थे। असेंबली जो मुकद्दस ऐवान है, जहाँ पे जहाँ पे इस मुल्क की आवाम के 22 करोड़ आवाम के फैसले होते हैं, कौन दे रही है ऑफर्स? असेंबलियों के अंदर जब आपको पता है तो कौन दे रहा है?
میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ پی ٹی آئی آفر دے رہی ہے. ان کو پتا ہے کہ ان کے ووٹ جو اپنے ہیں وہ ان کو لوگ ناراض ہیں اور وہ اپنے ضمیر کے ساتھ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. تو انہوں نے یہ جو بندہ ان کو چائے نہیں پلاتا تھا، آج 8 طعام انہوں نے کھلائے وزیر اعظم ہاؤس میں ان کو، اپنے ایم این ایس کو. وزیر اعظم پر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ پیسے دے رہے ہیں. نہیں، میں وزیر اعظم کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ وہ پیسے دے رہے ہیں، میں ان کے ارکان کی بات کر رہا ہوں. چلیں اب اپنی جماعت کی طرف آ جائیں نا. چلیں یہ تو آپ نے ان پہ الزام لگا دیا، آپ لوگوں کے تحفظ کے لیے کچھ کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ شکایات آپ کی بڑی ہوتی ہیں کہ ہمیں نامعلوم افراد فون کر رہے ہیں، نامعلوم نمبر سے ہمیں فون آ رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ نواز شریف کا جو ممبر ہے، قومی اسمبلی ہو یا صوبائی اسمبلی ہو، جو ہم اس کے کارکن ہیں، ہماری گردن کٹ سکتی ہے، نامعلوم کال ہو، ان کے کروڑوں روپوں کی آفر ہو، یہ ہمیں جھکا نہیں سکتی، یہ ہمیں خرید نہیں کر سکتی. ہم نے 2017 تو پھر سینٹ میں عدم اعتماد کی تحریک میں کیا ہوا تھا وہ ساری گردنوں کو؟ دیکھیں ہر صفوں میں ایسے بے ضمیر لوگ ہوتے ہیں. ابھی سارے نکل گئے ہیں یا ابھی موجود ہیں؟ یہ بھی بتا دیں پھر. نہیں، یہ میں یہ کہہ رہا ہوں، میں تو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ بے ضمیری کے کاروبار، یہ دھندا سارا جو آج ناصر صاحب یہ بڑے بھاشن دے رہا، تو شیطان جو ہے وہ اس وقت پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے. میں آپ کو بتا دوں، بنی گالا ہاؤس میں بیٹھ کے انہوں نے 14 لوگ وہ جو ان کا ضمیر خریدا تھا، تو وہ اور کوئی نہیں تھا، وہ شیطان عمران خان صاحب تھا. میں کھل کے بات کر رہا ہوں. آپ جو بات کر رہی ہیں نا کہ 14 لوگوں نے کی، تو کس نے خریدا، کس کو بینیفٹ، کون ابھی اس سے آپ کو ابھی کیا یقین ہے اپنے تمام ممبران پر؟ بالکل ہمارا یقین ہے، اور ہم انشاءاللہ کل ہم اپنا جو پی ایم ایل ہمارے 83 ایم این 81 اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے. 2 ہمارے جو قائد صدر صاحب شہباز شریف صاحب اور کل آئیں گے خواجہ آصف صاحب میں ہے، وہ انشاءاللہ وہ بھی آئیں گے. 83 ووٹ پی ایم ایل این کے ہیں، وہ گیلانی کو اور ہماری خاتون رکن جو ہے فرزانہ صاحبہ، ان کو ہم دیں گے اپنے ووٹ. اور ہمارا یہ زمین کہتا ہے، ہمارا نظریہ بھی ہے، ہم ایک نالائق ایک آئی ایم ایف کا جو ایجنٹ ہے ٹھیک ہے. اس کو نہیں جیتنے دیں گے. آپ نے کہہ دیا یوسف رضا گیلانی کے حق میں ظاہر ہے کہ آپ کی جماعت دے گی. ابھی کوئی دباؤ نہیں ہے کسی پر، کوئی اس کا مطلب کوئی کسی کو کال نہیں کر رہا. اب آپ کی طرف آ جاتے ہیں. آپ پر تو ساری نظریں مرکوز ہیں پی ٹی آئی کی. کہتے ہیں کہ تمام تر چینجز یا اگر کوئی اپسیٹ ہوگا تو وہ پیپلز پارٹی کرے گی، کیونکہ الزام آپ پر عائد کیا جا رہا ہے. ابھی کریم بخش صاحب بھی شام کو کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی انہیں اغوا کرنا چاہتی ہے. کل ایک اغوا کا الزام پی ٹی آئی نے لگایا تھا، وہ تو پھر ظاہر نل اینڈ وائڈ ہوا جب وہ خود ہی منحرف کارکن سامنے آ گئے. یہ بتائیے اب جب کہ اتحادی بھی ان کے ساتھ، سب نے اعلان کہہ دیا، اب کوئی سرپرائز کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اینی تھنگ کین ہیپن؟ دیکھیں، جو آپ نے نامعلوم افراد کی بات کی، تو اگر نامعلوم افراد خاموش ہیں جبھی تو عمران خان کو تکلیف ہو رہی ہے نا. ان کو اپنے ہی ممبر سنبھالنا مشکل ہو رہا ہے کیونکہ ان کو تو عقل ہے نہیں. اگر عقل ہوتی تو اتنی ساری سپورٹس کے باوجود وہ اس ملک کی تباہی اس طرح سے نہیں کرتا. ہماری گورنمنٹ تھی جو 8 سے 13 تک، ہم بھی کوئی میجارٹی میں نہیں تھے، ہماری کولیشن گورنمنٹ تھی. پھر بھی 18th امینڈمنٹ جو کانسٹیٹیوشن کا بڑا حصہ ہے جس میں پوری چینجز کی گئی، تقریباً آرٹیکلز جو ہے اس میں کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت چینج ہوئی، وہ بھی یونانیمسلی ہو چکی. ابھی اگر پی ڈی ایم چل رہی ہے اور یوسف رضا گیلانی جیتنے جا رہا ہے تو یہ لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کا فن ہے جس کو سیاست کہتے ہیں. ابھی بھی آپ کو لگتا ہے وہ جیت پائیں گے جب سب ان کے ساتھ ہیں؟ ہمیں تو یقین ہے کہ جیتیں گے، کیونکہ عمران خان کو ابھی وہ سپورٹ نہیں رہی ہے. وہ بیساکھیاں شاید نکل چکی ہیں، جبھی تو یہ گھبرائے ہوئے ہیں. کبھی جو پارٹی اپنے ٹکٹس کا فیصلہ نہ کر سکے، جو پارٹی اپنے ایم پی ایس کو، عام ورکر کو نہیں، اپنے ایم پی ایس کو سنبھال کر نہ رکھ سکے، جو پارٹی ایکس چیف منسٹر ہیں لیاقت علی جتوئی جو ان کے ساتھ تھے، ایکس چیف منسٹر گورنر ممتاز بھٹو تھے جو بھی آج کل گم شدہ ہیں، ہمارے غلام رحیم عمر کوٹ سے الیکشن لڑ کر آتے ہیں اور کیا میسیج دیتے ہیں کہ عمران خان نے ہم سے دھوکہ کیا ہے. سو یہ ناراضگیاں تو ان کی پارٹی کے اندر جو کچھ چل رہا ہے وہ ان کی نااہلی کو ثابت کر رہا ہے. اور ان کی جو حرکتیں ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ سانپ آ گیا ہے، کبھی بازو ٹوٹے ہوئے سے نعرے لگا رہے ہیں. ناصر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہاں ایم پی ایس کو پرائیویٹ ہوٹل کے اندر رکھنے کا مقصد یہاں شیطان زیادہ ہے. دیکھیں،
اگر سندھ میں ان کی زبان اگر ہم بولنا شروع کریں تو مناسب نہیں ہے. شیطان گری کون کر رہا ہے؟ آپ ضمیروں پہ زبردستی کر رہے ہیں، ان کے ضمیر کے مطابق فیصلہ نہیں کر رہے ہیں، جو کانسٹیٹیوشن بھی کہتا ہے. آپ کو میرا خیال ہے مذہب بھی یہی کہتا ہے کہ جو چیزیں بری ہیں ان کے خلاف لڑو، اگر لڑ نہیں سکتے ہو تو بات کرو، بات نہیں کر سکتے تو دل میں سوچو ہاں کہ وہ برا ہے. تو یہ ان کو بند کر کے زبردستی ٹھپے لگائیں گے کیوں؟ So, الیکشن کمیشن پنجاب میں تو یہ عمران خان جو چور ڈاکو یہ کہہ رہا تھا ان سب کے آگے سرنڈر کر چکا ہے. اب ہار تو ان کے نصیب میں لکھی ہوئی ہے، لیکن So you still feel کہ یوسف رضا گیلانی صاحب will come out, he is going to succeed? دیکھیں حالات تو یہی بتا رہے ہیں کہ حالات جب پی ٹی آئی خود اپنے پی ٹی آئی کے ممبران کو سنبھال نہیں سکتی ہے تو خاک وہ الائز کو سنبھالے گی. اور پنجاب میں جو ان اپوز ہوا ہے وہ بھی کوئی میسیج تو جا رہا ہے نا کہ کیسے ان اپوز ہوا ہے. تو عمران خان کو کی بیرساکھیاں نکل چکی ہیں. زرداری صاحب نے بہت پہلے کہا چکا تھا کہ ایک کرکٹر حکومت نہیں چلا سکتا، یہ اپنے وزن میں خود گرے گا. وہ گرتے ہوئے آپ کو نظر آ رہا ہے. اچھا نظر آ رہا ہے. بریک کا وقت ہو رہا ہے لیکن زیغم ایک لائن اس پر بنتی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ نیوٹرل کی نیوٹرالٹی کا ٹیسٹ بھی کل ہوگا، یا سمجھ رہے ہیں کہ نیوٹرالٹی نظر آ رہی ہے؟ میرے خیال میں کل ایک اہم ٹیسٹ ہے. یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں بائی الیکشنز، اس کے بعد یہ دوسرا ایک اہم ٹیسٹ ہے، بہت ہی اہم ٹیسٹ ہے. یہ دوسرا اہم ٹیسٹ ہے. ٹھیک ہے، میں ایک بریک لیتی ہوں، پھر زیغم ذرا تفصیل سے آپ سے بات کر لیتے ہیں کہ جس قسم کا یہ رویہ اب نظر آ رہا ہے پولیٹیکل جماعتوں کی طرف سے اپنے ہی ممبران کو تحفظ کے نام پر اس طرح سے لاک کر دینا، یہ سیاست کے لیے کتنا برا میں کہوں گی کہ ایک اومن ہے. یا آپ سمجھتے ہیں کہ دس از دا رائٹ وے ٹو ایکچولی گیٹ ایوری بڈی آن بورڈ ٹو ووٹ آن پارٹی لائنز؟ لیٹس ٹیک اے بریک. سینٹ انتخابات 2021 نیوٹرل کا ٹیسٹ بالکل ہے کل، یہ کہنا ہے زیغم خان صاحب کا. زیغم خان صاحب، اب جو پوری اس وقت سیاسی جماعتوں کی ظاہر ایک جوڑ توڑ کی سیاست ہوتی ہے، دوسری جانب اپنے ممبران کو ملاقاتیں ہوتی ہیں، ہمیشہ ہوا ہے سینٹ میں، زورانے بھی دیے جاتے ہیں، عشائیے بھی ہوتے ہیں. ایک پورا عمل یہ بھی ہوتا ہے کہ ووٹ کو کس طرح سے کاسٹ کرنا ہے، بیکاز دس از ناٹ اے سمپل ووٹ. اسپیشلی پروونشل اسمبلیز کو پورا ایک طرح سے ایک وہ دیا جاتا ہے، ایک ورک شاپ ٹائپ کہ دس از ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ووٹ بیکاز نو بڈی وانٹس ٹو ویسٹ دیئر ووٹ. لیکن جو کچھ پی ٹی آئی یہاں سندھ میں کرتی نظر آ رہی ہے، اتحادی جماعت ایم کیو ایم نے بھی کہا ہم سب ایک جگہ رہیں گے اور کوئی کہیں سے ہلے گا نہیں، یہ بڑی عجیب سی بات ہے. اس سے تو یہ لگتا ہے کہ ایک تو آپ کے اپنے ممبرز you consider them fraud, and the other thing is کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو دوسری جانب لوگ ہیں وہ بھی اتنے ہی فراڈ ہیں. جی نادیہ، دیکھیں پنجاب میں آپ کو پتہ ہے نشے کے بہت سے لوگ عادی ہیں. وہاں ان کے فیملی ممبر بعض اوقات ایک عجیب و غریب سولوشن نکالتے ہیں. وہ یہ کرتے ہیں کہ چھوٹا موٹا کوئی ان پہ کیس کر کے اپنے ہی فیملی ممبر کو جو نشہ کرتا ہے اس کو جیل میں بند کر دیتے ہیں تاکہ اتنی دیر میں وہ نشے سے محفوظ رہ سکے. What an example. تو یہ 1989 میں آپ کو معلوم ہے جب محترمہ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی گئی اور چھانگا مانگا پاکستان میں ایک سمبل بنا ہارس ٹریڈنگ کا، اور ہمارے جو الیکٹڈ ممبرز ہیں ان کی ساکھ کم ہونے کا، اور آج وہ دن کتنے افسوس کی بات ہے کہ دہرایا جا رہا ہے. اب سوال یہ ابھرتا ہے، سب سے پہلا سوال میرے ذہن میں 3 سوالات ہیں، 3 باتیں جو بہت اہم ہیں. جی، پہلی بات یہ ہے کہ یہ کس قسم کے نشئی بھرتی کر لیے گئے ہیں. ہمیں تو بتایا گیا تھا خاص طور پر انقلابی پارٹی کی وجہ سے کہ کیسی عظیم الشان ٹیم بنائی گئی ہے، جیسی ورلڈ کپ والی ٹیم تھی. ظاہر ہے لیجسلیٹر سے زیادہ اہم لوگ کون ہوتے ہیں، ان کو کتنا چھان پھٹک کے لیا گیا، اور عام طور پر کسی آدمی کی ساکھ کا آپ کو معلوم ہوتا ہے. صحیح بات. آپ نے پہلی تو بات ہے کہ آپ نے ان کرپٹیبل لوگ لینے تھے، بہترین لوگ جو کرپٹ نہ ہوں، جو آسانی سے اس طریقے سے گھاس کو دیکھ کر وہ گھوڑے بھاگنے دوڑنے نہ لگ جائیں، جو برائے فروخت نہ ہوں. ایک تو ابھی دیکھیے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ساری بستی چور ہے کیونکہ دیکھ لو میرے گھر میں سب چور ہیں. ابھی تک تو تمام چوری کا ثبوت جو ہے وہ پی ٹی آئی اپنی طرف سے اپنے گھر میں ہی دکھا رہی ہے. یہ افسوس کی بات ہے. اب دوسرا سوال یہ ابھرتا ہے
کہ 2.5 साल हो गए इन लोगों को मुंतखब हुए उनकी क्या मेंटरिंग की गई, उनकी क्या मोटिवेशन की गई। अजीम रहनुमा ने इन लोगों को, जिनमें कुछ खामियां अगर बाकी भी रह गई थी, तो वो एशिया के इस अजीम तरीन रहनुमा ने और मुस्लिम दुनिया के सबसे बड़े रहनुमा ने उनको क्या सिखाया, उनकी क्या अखलाकी तरबियत की इस रियासत मदीना में। रियासत मदीना में तो चोर और डाकू भी जो हैं वो आला तरीन अखलाकी मियार पर चले गए थे देखते ही देखते। तो यहाँ तो जाहिर है पहले भी छान पटक ली गई, अच्छे लोग लाए गए, फिर उनकी मजीद क्या अखलाकी तरबियत की गई। अगर इन चंद 100 की अखलाकी तरबियत नहीं कर सके, चंद 100 लोगों को मोटिवेट नहीं कर सके, तो ये 22 करोड़ लोगों को रियासत मदीना में किधर लेकर जाएंगे। इसी में एक बात यह है कि एक पार्टी के तौर पर अपने मेंबर्स को कितना साथ रखा गया, कितना एतमाद में रखा गया, कितना उनको शमूलियत का एहसास दिलाया गया, सही, कितना वो डिसीजन मेकिंग में शामिल थे। हमारे सामने है कि पीटीआई में इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड लोगों की एक नस्ल है, अन इलेक्टेड लोगों की, यानी जो बराह रास्त मुंतखब नहीं हो सकते, उन लोगों की एक किचन कैबिनेट है जो पीटीआई को चला रही है। और आपको मालूम है कि पीटीआई के मेंबर्स इंतहाई डिमोरलाइज्ड हैं पूरे मुल्क में, और उसकी वजह से भी एक खतरा आ रहा है। लेकिन एक पॉजिटिव बात भी है ना कि कम से कम वो जो कि उस किचन कैबिनेट का हिस्सा नहीं है, मामले खुसूसी नहीं है, लेकिन इलेक्टेड लोग हैं, उनकी कई की तो शायद पहली बार मुलाकात हो रही हो इमरान खान साहब से 1-on-1। जी बिल्कुल। आप देखिए अगर आइन ये कहता है कि हर शख्स ज़मीर के मुताबिक वोट दे सकता है, तो इन लोगों को ये आज़ादी होनी चाहिए कि तमाम जो कैंडिडेट्स हैं उनकी बात सुने, उनके पास भी जाएं, उनके दलाइल भी सुने, क्योंकि उनको हक है कि अगर दूसरी पार्टी का कोई कैंडिडेट उनकी पार्टी से बेहतर है तो आइन उनको हक देता है कि वो उसे वोट दे। ये हक छीना नहीं जा सकता, किसी को ये हक नहीं है। देखिए कोई भी आपसे आपका आईनी और कानूनी हक नहीं छीन सकता, ये भी एक तरह का जुर्म होता है। तीसरी बात, आखिरी बात ये है कि किस तरह के लोगों को सेनेट की टिकटें दी गई। वो लोग जिनके बारे में ये भी मशकूक है कि वो पीटीआई में हैं भी या नहीं है, या तो अभी आए हैं या थोड़ा ही वक्त पहले आए थे, और उनकी वाहिद काबिलियत ये है कि वो एटीएम है, उनके पास बहुत सारा पैसा है, तो इस वजह से भी लोग डिमोरलाइज हो रहे हैं। अगर इन लोगों का पैसा लेना गलत है, बिल्कुल गलत है, तो क्या ये दुरुस्त है कि पार्टियां खुद एटीएम्स को लाएं? और अगर एटीएम्स को ला रही हैं तो सिवाय पैसे के पार्टी की क्या कंसिडरेशन है? क्या पार्टी खुद उनसे पैसा लेना चाह रही है? नहीं लेना चाह रही, तो फिर ये बताए कि उन लोगों में दूसरी काबिलियत क्या है। आपने जो इंतहाई अहम पॉइंट्स उठाए, ये वाकई तमाम जमातों के लिए सोल सर्चिंग ज़रूर होने चाहिए हैं, इसलिए क्योंकि ये वो एस्पेक्ट्स हैं जिस पर अब इस इलेक्शन से सीख कर कम से कम आगे बढ़ना होगा। नासिर खान साहब ये फरमाइएगा, क्योंकि ओपन बैलेट के आप लोग बहुत ज़्यादा हामी थे और इलेक्शन कमीशन के पुराने तरीक़ाकार पर आप इस वक्त एक तरह से सवाल भी उठा रहे हैं, यानी खुद इलेक्शन कमीशन एक मरतबा फिर बेचारा मशकूक हो गया है, ठीक उसी तरह जैसे 2018 के बाद उसके ऊपर उंगलियां उठाई जा रही थी। क्या आप समझते हैं कि खुफिया बैलेट की वजह से आप लोगों को कहीं कोई नुकसान हो सकता है, और ना होता, ओपन बैलेट होता तो फिर कोई मसला ही नहीं था? नादिया, पहले तो मैं अपने दोस्त के जिसने नशे के एक मिसाल, नशाई की एक मिसाल दे दी, मैं उसका थोड़ा सा जवाब देना चाहता हूं। अगर किसी माशरे से आप नशाइयों का खात्मा करना चाहते हो तो उसके लिए जरूरी है कि मनशियात फरोश के अड्डों का खात्मा किया जाए। जब मनशियात फरोश के अड्डे ना हो तो माशरे में नशाई नहीं आएंगे। तो हमारा यही मौकफ है कि मनशियात फरोश के अड्डों का खात्मा होना चाहिए जो पीडीएम की शक्ल में है, तभी ये हमारे जो आजकल जो जिस तरीके से हमारे में बरान, क्या नशे मौजूद हैं? इस एग्जाम्पल से लगता है कि आप क्या नशे मौजूद हैं? इस नशाइयों को खात्मे के लिए हमें चाहिए ताकि आइंदा के लिए और नशाई न आ जाए, इसके लिए का खात्मा होने चाहिए। दूसरा ये कि पार्टी लाइन से देखे, ये जो सीनेट का इलेक्शन है, अगर कोई मेंबर अपने पार्टी के खिलाफ, पार्टी लाइन के खिलाफ वोट डालता है, ये कोई जनरल वोटर की बात नहीं है, ये कोई न्यूट्रल वोट की बात नहीं है। जो बंदा वोट डालता है तो वो किसी न किसी पार्टी के टिकट पे मुंतखब होके आता है, ये हक सिर्फ इंडिपेंडेंट को है। हाँ, यहाँ
یہاں پہ سینٹ کے الیکشن میں صرف جو پارٹی ہے وہ اتحاد کر سکتی ہے, وہ ایک دوسرے کا ساتھ دے سکتی ہے, نہ کہ انڈیویجل جو ایک پارٹی کی ٹکٹ پہ منتخب ہو کے آیا ہے, کیونکہ ان کے پیچھے جو ووٹ ہیں وہ پارٹی کی ٹکٹ, پارٹی کا نظریہ, پارٹی کا منشور, پارٹی کا لیڈر, سارا یہ چیزیں ہیں. تو ناصر صاحب, کیا آپ لوگوں کی پارٹی میں آپ کو یہ بتایا گیا ہے کہ آئینی طور پر آپ پر یہ لازم ہے کہ آپ پارٹی کو ووٹ دیں؟ میں کہتا ہوں مجھے میرا ضمیر مجھے انڈیویجولی طور پر یہ ملامت کرتا ہے, چونکہ میں خود ایک پارٹی سے ہوں. اگر پارٹی کے لائن کے خلاف کوئی ووٹ ڈالتا ہے تو وہ اتنا جرت کر کے کہ استعفیٰ دے دیں, ٹھیک ہے, چونکہ میں اس پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں, میں اس پارٹی سے ناراض ہوں, وہ استعفیٰ دے دیں, قوم کے پاس جائیں ووٹ لے کر, اور پھر ان کی مرضی جس کو ووٹ دے وہ دے دے. ہمارا یہی موقف ہے. اچھا, اور واٹ اباؤٹ اتحادیز دین؟ آپ اتحادیوں کے حوالے سے پھر کیا سمجھتے ہیں؟ ان کو کیا کرنا چاہیے, ان کے ضمیر کو کیا کرنا چاہیے؟ بالکل میرے خیال میں اگر اتحادی جو ہماری حکومت کے اتحادی ہیں اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ آئندہ کے لیے نہیں چل سکتے ہیں تو وہ اپنے راستے بدل سکتے ہیں. لیکن آج سارے اتحادیوں نے مشترکہ پریس کانفرنس کر کے اور ہمارے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینے کا عزم کیا ہوا ہے. تو میرے خیال میں اچھا دوسرا یہ کہ یہ لوگ اب آخری, کیونکہ وقت کم ہے, ناصر صاحب صرف یہ بتا دینا, کل خفیہ بیلٹ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کہیں کوئی مسئلہ بن سکتا ہے کیونکہ یہ خفیہ بیلٹ ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں بن سکتا ہے چونکہ ہمارے اکثریت ہیں, اور مجھے یہ بتائیں کہ ہماری اکثریت کو یہ اقلیت میں کیسے بدل سکیں گے؟ یہ کس جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, یہ کس ضمیر کی بات کر رہے ہیں؟ یہ اکثریت برقرار رہے گی. وہ کہہ رہے ہیں جیسے سینٹ الیکشن میں بدلا گیا تھا نا, ٹھیک اسی طرح سے وہ عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے. اس کا مطلب یو آر آل سیٹ ٹو ڈو اٹ. دیکھیں ہم لوگوں نے کرنے کو ہے, ہمارے ایکسپٹ کر لیا. ہمارے کینڈیڈیٹ نے پرائم منسٹر عمران خان کو بھی خط لکھ کر ریکویسٹ کی ہے کہ جس پر علی زیدی صاحب نے بہت مذاق اڑایا ہے. میرا جو ہے وہ زیادہ, میں ڈیموکریٹ ہوں, زیادہ اچھا کینڈیڈیٹ ہوں. آئی ایم ایف نے اس ملک میں تباہیاں مچائی ہیں, غریب لوگوں کا جینا حرام کر کے رکھا ہے, اس کو پارلیمنٹ کے اندر لانا, وہ آئی ایم ایف کا نمائندہ ہے, وہ پی ٹی آئی کا بھی نمائندہ نہیں ہے. تو عمران خان کو بھی کہا ہے کہ آپ مجھے ووٹ دیں. اگر ان کو ضمیر کے مطابق شاید اگر ان کا زندہ ہے تو یوسف رضا گیلانی کو دیں گے. کیسی باتیں تو مجھے بتائیں کہ گیلانی کے جو وزیر اعظم تھے, اس ملک کا سب سے بڑا عہدہ ان کے پاس تھا اس ٹائم, تو یہاں پہ کھیلداز کوہستانی صاحب آپ فرما دیجئے کہ کل آپ کو کیا لگتا ہے جتنی کمفرٹیبل پر اعتماد اس وقت پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے, ان کی جیت سے پی ڈی ایم کافی حد تک ان کو پھر دھچکا ضرور پہنچے گا, آپ کے بیانیوں کو بھی اور آپ کی اس پوری کمبائنڈ اپوزیشن کو بھی؟ دیکھیں پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے وہ اس الیکشن سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. پی ڈی ایم کا جو پروگرام ہے, جو لمحات کا پروگرام ہے, وہ اپنے شیڈول کے تحت ہے, اور انشاءاللہ ہمارا 4 تاریخ کو قائد نواز شریف صاحب نے پورے پاکستان سے ہمارے پی ایم ایل این کے جو سینٹرل کمیٹی ہے ان کو سب کو بلایا ہے, اور وہ اس میں اجلاس ہو رہا ہے, کی تیاری کر رہے ہیں, اور جو الیکشن کے نتائج ہیں وہ ایسا ہے, ہار چیز ہوتی ہے, اور ہمیں امید ہے کہ ہمارا پی ٹی ایم کا اچھا ہے, بہتر ہے. اور آپ کو امید ہے کہ پی ڈی ایم کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ سرخرو ہوگا, جبکہ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ وہ جیتے گی. کل کا الیکشن اس لیے بھی اہم ہے, جیسے زیغم خان صاحب نے بھی کہا, کہ ایک اور ایکشن جو ہے اس سے سمجھ میں آئے گا کہ جو پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ اب فضا بھی نیوٹرل ہے, یہ دھن چھٹے گی کل کہ نہیں, یہ ڈیفرنٹ پارٹیز میں موجود لوگ کہیں ایبسٹین بھی ہو جاتا ہے, نہیں پہنچتے ہیں, یہ بھی سب سمجھ میں آ جائے گا, اور جیت کس کی ہوگی اس سے بھی پتہ چل جائے گا. لیکن بہرحال آفٹر دا سینٹ الیکشنز آل دا پولیٹیکل پارٹیز مسٹ سٹ ٹوگیدر, اور یہ حکومت کو چاہیے کہ وہ سب کو لے کر بیٹھیں. یہ ٹریسیبلٹی آف ووٹ کے حوالے سے پھر جو سوال اٹھائے جا رہے ہیں, اس کو ونس اینڈ فار آل ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ آیا ووٹ کو ٹریسیبل ہونا چاہیے, آیا سینٹ کے الیکشنز میں کیا لازم کر دینا چاہتی ہیں جماعتیں کہ جی پارٹی لائنز پر ووٹ کیا جائے. یہ ساری وہ باتیں ہیں جو لیجسلیٹرز ہی مل بیٹھ کر اس کا حل نکال سکتے ہیں, تاکہ پھر یہ اس قسم کے نہ الزام لگانے پڑے, نہ لوگوں کو یعنی لیجسلیٹرز کو بھیڑ بکری سمجھ کر ہوٹلز میں بند کرنا پڑے کہ آپ یہاں سے نہیں جا سکتے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.